बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेशन से बाखबर करने वाला हूँ। पेट्रोलियम की मसनूआत में कितना इजाफ़ा हुआ है और इसकी प्राइस ने जो कि आवाम को हैरान और परेशान कर दिया है, वो प्राइस आपसे शेयर करने वाला हूँ जो रिपोर्ट सामने आई है। इससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली दफ़ा देख रहे हैं लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका सब्सक्राइबर होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी और अहमियत रखता है। बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहे, और मेरी वीडियो को लाजमी आगे शेयर करें ताकि दूसरों के नॉलेज में भी इजाफ़ा हो सके। पेट्रोलियम की मसनूआत की वजह से आवाम जो कि परेशान है, मेरी मौजूदा हुकूमत से रिक्वेस्ट है कि महंगाई के इस तूफ़ान में आवाम का कुछ ख्याल किया जाए, क्योंकि गरीब आवाम जो कि दो वक्त की रोटी खाने से भी बहुत तंग है। मज़ीद अपडेशन जानने के लिए मेरे चैनल के एम को देखते रहें। आए देखते हैं क्या बड़ी रिपोर्ट पेट्रोलियम के बारे में आई है। बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे। निगरान हुकूमत ने पहला पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोल की कीमत में 17 रुपए 50 पैसे का बड़ा इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 290 रुपए 45 पैसे फी लीटर कर दी गई है। शुएब निजामी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी शुएब। जी, पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर जो है वो हॉरिबल किस्म का इजाफा हुआ है और आवाम को तवक्को ही नहीं थी। आवाम को तवक्को थी कि शायद हुकूमत जो है वो 10 रुपए तक का इजाफा करेगी, लेकिन ये तकरीबन 17.5 रुपए का इजाफा हुआ है पेट्रोल के अंदर। ये हाईएस्ट प्राइस है पाकिस्तान में पेट्रोल की। 290 रुपए 45 पैसे फी लीटर जो है वो पेट्रोल हो गया है, जबकि डीजल के प्राइस में तकरीबन 20 रुपए लीटर का इजाफा हुआ है। और इसके बाद डीजल की नई कीमत जो है वो 294 रुपए 40 पैसे फी लीटर कर दी गई, जो मार्च के बाद जो है वो 16 मार्च की प्राइसेस के बाद हाईएस्ट प्राइस है पाकिस्तान में। तो पेट्रोल और डीजल जो है इस वक्त पाकिस्तान में हाईएस्ट प्राइस के ऊपर है। और इसकी तवक्को जो है आवाम नहीं कर रहे थे। आवाम को शायद तवक्को थी कि निगरान हुकूमत के आने से कुछ आवाम को रिलीफ मिलेगा, लेकिन जो महंगाई का सिलसिला है वो निगरान हुकूमत के दौर में भी जो है वो उसका आगाज हो गया है और बड़ा खौफनाक किस्म का आगाज हुआ है, क्योंकि डीजल की हाईएस्ट प्राइस जो है पाकिस्तान में तकरीबन 78% डीजल इस्तेमाल होता है ट्रांसपोर्ट के अंदर। बड़ी ट्रांसपोर्ट के अंदर ये महंगाई की पूरी फ्यूल ऑन फायर करेगा। ट्रांसपोर्ट महंगी होने से कि तमाम के तमाम जो सब्जियां फल बच्चों के किराए वैन के किराए जो लोग आते जाते हैं ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, वो सामान जितना भी आता है बड़े ट्रक्स के ऊपर वो तमाम का तमाम महंगा होगा। और डीजल महंगा होने से जो है वो ओवरऑल जब महंगाई आएगी तो वो फ्यूल ऑन फायर करेगी तमाम के तमाम लोगों की क़ुव्वत खरीद के ऊपर। और खासतौर पर जो पाकिस्तान में गरीब मोटरसाइकिल सवार है उनकी जिंदगी जो है मजीद अजीरन होगी, क्योंकि पेट्रोल जो है 17.5 रुपए फी लीटर महंगा हुआ है। ठीक है, माहिर मईशत मुजम्मिल असलम साहब भी हमारे साथ मौजूद है। मुजम्मिल साहब, निगरान हुकूमत ने आती पेट्रोल की कीमत में 17 रुपए इजाफा कर दिया, कैसे देख रहे हैं आप इसको? लेकिन ये इसके पीछे तो सबसे पहला रीजन तो ये कि आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में इजाफा हुआ, दूसरा हमारे रुपए की कदर में मुसलसल गिरावट, और तीसरा इसहाक डार साहब जो हैं जो पिछली दफा भी जो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा था उसका वो उन्होंने पूरा नहीं किया था और काफी घबराए हुए थे, क्योंकि उनकी हुकूमत खत्म होने वाली थी, जाने वाली थी। तो मजबूरन जो है इस हुकूमत ने जो पिछले पुराने जितने भी वाजिबात होंगे और जो एडजस्टमेंट्स थी वो इन्होंने आज किए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो आज की कीमतों का इजाफा है वो जो है ये पिछली हुकूमत के खाते में जाएगा, पीडीएम के खाते में। और अगर कोई ये समझ रहा है कि नई हुकूमत ने आके कोई अपनी नई कोई स्ट्रैटेजी बनाई है या उसके हिसाब से जो है ये कीमत बढ़ी है, नहीं, ये पुरानी ही कीमतों का तसलसल है जो पिछली हुकूमत का था और वो जो है इस हुकूमत ने आके बढ़ाई है और इससे काफी महंगाई। साहब, पिछली हुकूमत ने, पीडीएम हुकूमत ने तो दावा किया था कि रूसी तेल आने के बाद कीमतों में बड़ी कमी आएगी, लेकिन हम देख रहे हैं कि ये तो बहुत बड़ा इजाफा कर दिया गया है। देखें जी, वो रूसी तेल का मैंने एक मिसाल दी थी किसी को कि एक घर में जो है महीने का अगर 500 किलो का आटा 100 किलो आटा यूज होता है और अगर कोई इसका रिश्तेदार किसी दिन तोहफे में उसको 1 किलो आटा दे दे तो उसका आटे का अखराजात कम नहीं होंगे। तो पाकिस्तान में जितनी तेल की खपत है, रूस का जितना हमारे पास तेल आया था वो ओशन में ड्रॉप था और वो जो है वो उससे कीमतों में जैसे कहते हैं पैसों में भी फर्क नहीं आ सकता था। तो बस वो यही हमारी बदकिस्मती है, हमारा जो
حکومت جو ان کا PR ڈپارٹمنٹ ہے، وزیر اعظم صاحب ہیں جو ہمارے وزیر پیٹرولیم ہیں، اس کو وہ اس طریقے سے جھوٹ بول کے لوگوں کو جو ہے اپنی کارکردگی کے طور پہ دکھا رہے تھے، اور اب سننے میں آ رہا ہے کہ وہ بھی جو ہے اب اس کا استعمال جو ریفائنریز کر رہی تھی انہوں نے منع کر دیا ہے، کیونکہ ان کو نقصان ہو رہا ہے اس تیل کو صفائی کرنے میں، ریفائن کرنے میں. تو روسی تیل والی صرف باتیں تھیں اور عوام کو ایک لالی پاپ دینے والی بات تھی. بہرحال ایک چیز تو ہے، دیکھیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پوری دنیا میں بھی تیل کی قیمتیں بہت بڑھی ہیں، اور ہماری حکومت جو ہے ناکام رہی اسٹریٹجی بنانے میں کہ کس طریقے سے عوام کو پروٹیکٹ کرنا ہے. انہوں نے یہ سیدھا کہ سیدھا عوام کے اوپر تھوپ رہے، بلکہ اس پہ ٹیکسز بھی بڑھا دیے. 50 روپے پیٹرولیم لیوی کو 60 روپے کی طرف لے کے جا رہے ہیں. یہی جو ہے 1 سال پہلے 30 روپے لیٹر تھا. تو وہ عوام پہ ٹیکسز کا بوجھ پیٹرول کی قیمت سے الگ ڈال رہے ہیں، اور عالمی مارکیٹ اور روپے کی قدر جو میں نے ابھی بیان کیا وہ الگ اس کے جو ہے مسائل تھے. اور جو IMF کی شرائط تھیں وہ تو بہت سخت تھیں، اب آنے والے دنوں میں آپ مہنگائی میں کس حد تک اضافہ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں مہنگائی کا تو ایک بہت بڑا طوفان جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. جیسے پیٹرول کی آپ سمجھ لیں کہ پچھلے 15 دنوں میں 40 روپے اضافہ ہو گیا. ابھی یہ 17 روپے اور آج سے 15 دن پہلے 20 روپے اضافہ ہوا تھا. بجلی کی قیمتیں ابھی جولائی میں جو بڑھائی گئی ہیں تقریباً 35 سے 40%، وہ لوگوں کے بلوں میں آ رہی ہے، لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں. سننے میں آ رہا ہے کہ گیس کی قیمتیں بڑھنے جا رہی ہیں. ساتھ ساتھ جو ہے یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ آپ کسی بھی چیز ان 3 چیزوں کے استعمال کے بغیر وہ چیز تیار نہیں ہو سکتی. چاہے وہ کپڑا ہے، چاہے آئس کریم ہے، چاہے جو ہے چولہے پہ ہم روٹی پکا رہے ہیں، تو وہ بھی اب جو ہے ان ساری چیزوں کی قیمتیں میں اضافہ جب ہوگا تو یہ ایک عوام کے لیے بہت ہی مشکل ترین وقت ہوگا. اور یہ تاریخ جس طرح اس حکومت کی رہی ہے کہ یہ ہمیشہ جو ہے بالکل جب ساری چیزیں جو ہے بالکل بے قابو ہو جاتی ہے تو یہ حکومت چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. 2018 میں بھی ایسا کیا تھا انہوں نے، 1998-99 میں بھی ایسا کیا تھا، 2008-9 میں بھی سالدار صاحب اسی طرح بھاگے تھے، اور اب فائنلی پھر جو ہے جب انہوں نے دیکھا تو یہ سارا کچھ وہاں پہ چھوڑ کے چلے گئے، عوام کے لیے اوپر سارا پہاڑ اتار کے چلے گئے. ٹھیک ہے. اچھا مزمل اسلم صاحب، جس طریقے سے آپ اپڈیٹ جس طریقے سے آپ تجزیہ دے رہے ہیں اس کے لیے بہت شکریہ. اور کراچی میں رافع حسین پیٹرول پمپ پر موجود ہیں، عوام کے کیا تاثرات ہیں اس بڑھتی قیمت کے حوالے سے، ان سے جانیں گے. جی رافع. جی بالکل، دیکھیں اب ڈیزل اور پیٹرول کی قیمت میں کوئی فرق نہیں رہا. 3 روپے کا فرق رہ گیا ہے. پیٹرول 17 روپے بڑھ کے 290 روپے اور ڈیزل 20 روپے بڑھ کے 293 روپے ہو گیا ہے. عوام کی کمر ٹوٹ گئی ہے، مہنگائی ویسے ہی ہے، اور اب جو ہے جو ریٹ بڑھے ہیں تو اس کے بعد ظاہری بات ہے کہ جو ٹرانسپورٹ کے کرائے ہیں ان میں بھی اضافہ ہوگا، جو اشیاء خورد و نوش کی چیزیں ہیں ان میں بھی اضافہ ہوگا. عوام کتنا سفر کر رہے ہیں، کیسے زندگی گزاریں گے، بات کرتے ہیں. بھائی پیٹرول ڈلوا لیا آپ نے، 17 روپے مہنگا ہو گیا ہے. بالکل، میں نے ابھی ڈلوایا 17 روپے جو نا پیٹرول مہنگا ہو گیا. سر ہم لوگ کیا کریں، اور مطلب ہم دیہڑی مار لوگ ہیں، پیٹرول کہاں سے ہم لائے، کیا کریں کیا نہیں کریں. ابھی صبح کیا تھا، ابھی آواز آیا کہ مطلب 17 روپے اور بڑھ گیا. مزید ہم یہ گاڑی ہے اس کو ابھی ہم نے بڑی مشکل سے جو ہے نا پیسہ کسی سے پکڑوا کے اور اس کو ہم نے پیٹرول ڈلوایا. تو سر ہم لوگ ابھی کیا کریں. ٹھیک ہے بھائی، آپ آگے آئیے گا ذرا، آپ بتائیے گا کہ ابھی آپ پیٹرول ڈلوا کے آ رہے ہیں، خبر ملی 17 روپے بڑھ گئے ہیں تو شوق لگا؟ ظاہر سی بات ہے یار، یہ تو ایک طریقے سے ہم لوگوں کے ساتھ مطلب غریب عوام کے ساتھ، اور اس سے زیادہ کیا یہ اتنا یہ ظلم کر رہے ہیں. یہ گورنمنٹ ان کو چاہیے کہ کم سے کم بھی اتنا کر دے کہ غریب آدمی اپنا گسر بسر کر لے. لیکن یہ حکمران اتنے بے بس ہوئے ہیں کہ مطلب یہ چاہ رہے ہیں کہ عوام کو کسی طرح نچوڑ دیں اور مار دیں. مطلب اس سے بہتر ہے آپ اگر یہ سب کر رہے ہو، مطلب آپ اتنی مہنگائی کر رہے ہو، اتنا سب کچھ، اتنا آپ عوام پہ ایک بم گرا رہے ہو، مطلب اس سے بہتر ہے آپ اس ملک کو مطلب کسی غیر ملکوں کے ہاتھ بھیج دو. آپ بتائیے گا، آپ گھرداری کرتی ہیں تو اب آٹا مہنگا ہوگا، دالیں مہنگی ہوگی، چینی سب مہنگا ہوگا، کیسے گھر میں گزارا ہوگا؟ اس طرح گزارا کرنا بہت مشکل ہے. اب یہی کہ حکومت سے یہی کہیں گے نا مہنگائی کم کریں تاکہ سب کا گزارا کرنا آسان ہو، سب کے لیے آسانی کے راستہ. ٹھیک ہے، کچھ اور لوگ بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. بھائی ابھی پیٹرول ڈلوایا آپ نے، 17 روپے بڑھ گئے، 20 روپے ڈیزل پہ بڑھ گئے، کیا کہیں گے؟ میرے بھائی گھر سے کچھ سوچ کے نکلتے ہیں، یہاں پر کچھ ہوتا ہے، اور جو اتنی بلا وجہ کی پیٹرولنگ پولیس موبائلوں کے اندر ہوتی ہے، بلا وجہ کے پیٹرول خرچ ہوتے ہیں، نہ کارکردگی ہے.
सब कुछ ٹھیک ہے हमारे ऊपर رافع، जा रहा بہت है। شکریہ آپ کا۔ پیٹرولیمی مصنوعات کی قیمتوں میں بڑا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ نگراں حکومت نے آتے ہی پیٹرول کی قیمت میں 17 روپے اضافہ کر دیا۔